اللہ فرما یا تباری کو تعالیٰ عمران خان کی حفاظت فرما یا تباری کو تعالیٰ عمران خان کو پاکستان کا وزیر اعظم بنا یا تباری کو تعالیٰ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا وزیر اعظم امت مسلمہ کے ترجمان عمران خان کو یا تباری کو تعالیٰ عمران خان کو صحت تندرستی عطا فرما یا تباری کو تعالیٰ پاکستان کا وزیر اعظم عمران خان کو بنا یا تباری کو تعالیٰ اس کو اندرونی بیرونی دشمنوں سے محفوظ فرما یا تباری کو تعالیٰ اس سے اپنے دین کے لیے کام لے یا تبارک و تعالیٰ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچی عاشق رسول ہے یا تبارک و تعالیٰ اس کو پاکستان کا وزیر اعظم بنا آمین.